أهلا شادي، أهلا شادي، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، شادي لانغور جار رہا ہے، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، رونق لگی پئی جی، او سن میں ڈار صاحب بیٹھے پئے جی، ڈار صاحب سے السلام علیکم کی حال ہے جی خان جی ذرا توجہ ٹھیک ہو جی ماشاءاللہ بڑے عرصے بعد ملاقات ہوئی جی ماشاءاللہ کیا جے لیٹے ہیں جی بادشاہ گھوڑے مچیاں بیچ کے جی جی خان جی نہیں نہیں خان جی ٹائم ہونا ہے بادشاہ ہی ہو سکنا ہے نہیں جی بادشاہ گرمی ہوئی نہ خان جی تو چکوڑے پاؤن نہ ٹھڈے لگنا بڑے لوکاں بڑی مہربانی خان جی جی خان جی ہاں جی پیتی جی سبزی بادشاہ ماشاء اللہ پروفیسر صاحب آ گئے ہاں بھی تھوڑے اور مرمانے بات کر کی کچھ پیکج آ گیا ٹھیک ہے سب سب یہ کیا بات کر سب سب بھی تھوڑے ٹھیک ہے یار کیوں پر یہ پٹو او مائی نو بچو پٹو زندہ ہے جی پٹو نہیں مر رہی ہے وائے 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 اپنا آج ہی سیٹ جی ماشاءاللہ آج سب ٹھیک ہو جی